ناظرین اس وقت ہم چودھری شہزاد ای سی ممبر چیمبر آف کامرس لاہور کے آفس میں ہیں، آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی پہلے تو آپ کا شکریہ جی، آپ نے ہمیں اس قابل سمجھا۔ دوسرا ماشاءاللہ پاکستان میں جو کرکٹ میچ جیتا ہے اس میں وہاں ماشاءاللہ بڑے پرجوش نظر آئی ہے، اور انہوں نے جیسے عید کا تحفہ ہمیں، عید رمضان میں ہی عید کا تحفہ ہمیں مل گیا ہے، اور نمبر ٹو جو اب ماشاءاللہ عید آ رہی ہے اور لوگ، میں نے پہلے کبھی ایسا نہیں دیکھا کہ بازاروں میں اور مارکیٹوں میں جیسا رش پڑا ہے اس دن جس دن میچ کی خوشی ملی ہے پاکستان عوام کو، اور پوری دنیا نے ماشاءاللہ اس ایونٹ کو منایا ہے، اور انڈیا میں جس طرح کیا جا رہا ہے کہ وہ ہمارے انگریز اس طرح باتیں کرتے ہیں، میرا خیال ہے یہ کھیل ہے، اس کو کھیل تک ہی محدود رہنا چاہیے اور اس کو اتنا نہیں ہونا چاہیے۔ اینکر بھی جو ہمارے دوست بھائی ہیں وہ بھی اس طرح انڈیا میں اس طرح کے اجاگر کر رہے ہیں کہ پتہ نہیں ہم دونوں ملکوں کے آپس میں کیا ایک لہذا سے کوئی جنگ کی شکل بنا دی گئی ہے۔ تو باقی میں گیم کھیل کو کھیل کی ہوئی سمجھنا چاہیے، کھیلنے میں سے کسی ایک کو تو ہارنا اور جیتنا تو ہوتا ہی ہے، تو میرا یہ ایک چھوٹا سا میسج ہے کہ جی اس کو کھیل تک ہی محدود رہنا چاہیے، یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ ذاتیات کے اوپر کوئی ایسی مختلف شکلیں بنا کے دکھائی جاتی ہیں، وہ بھی غلط ہے۔ انہوں نے ماشاء اللہ جو نئے ینگسٹر آئے ہیں انہوں نے ماشاء اللہ بڑے اچھا، اور کافی عرصے کے بعد ایک دوبارہ کرکٹ کو کافی عروج پہ لے کے گئے ہیں، میرا خیال ہے انہیں کافی ماشاء اللہ ہم دو سب دوستوں کی طرف سے دلی طور سے مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ ناظرین یہ تھے چودھری شہزاد صاحب جن کا کہنا تھا کہ کھیل کو کھیل سمجھا جائے۔ کیمرامین عبداللہ سلطانی کے ہمراہ حاجی سعید، نظام ٹی وی۔